खुदावंद के अजीम जलाली और फ़तहमंद नाम में आप सबको सलाम। आज हम जो है अहमकों के बारे में बात करेंगे। बाइबल में आपने देखा होगा नादान अहमक और अक्लमंद अहमक। अहमक के मायने जो हैं वो कोई बेअकल, बेवकूफ़ या कम अकल, नादान, मोटे दिमाग का बंदा। और बाइबल में अगर देखें तो इस मायने में भी हमें मिलता है और इखलाकी तौर पर अहमक के हवाले से भी हमें आयात और कुछ हवाले मिलते हैं। अगर हम बाइबल में से नया अहदनामा पहला क्रंथियों 3 बाब 18 आयत को पढ़ते हैं। कोई अपने आप को फरेब ना दे, अगर कोई तुम में अपने आप को इस जहान में हकीम समझे तो बेवकूफ़ बने ताकि हकीम हो जाए, क्योंकि दुनिया की हिकमत खुदा के नज़दीक बेवकूफ़ी है। चुनाचा लिखा है कि वो हकीमों को उन्हीं की चालाकी में फंसा देता है, और ये भी कि खुदावंद हकीमों के ख्यालों को जानता है कि बातिल है। बिल्कुल। इसके साथ हम एक और हवाला देखेंगे, इमसाल पहला बाब उसकी 7 आयत। खुदावंद का खौफ इल्म का शुरू है, लेकिन अहमक हिकमत और तरबियत की हफाजत करते हैं। बिल्कुल, लेकिन अहमक हिकमत और तरबियत की हकारत करते हैं। अभी हमने 2 हवाला जात पढ़े हैं। पहला क्रंथियों 3:18 में लिखा है अहमक वो है जो दुनिया की हिकमत रखता है, मतलब कि वो खुदा के नज़दीक बेवकूफ़ी है, यानी कि वो खुदा के नज़दीक तो बेवकूफ़ है जो दुनिया की हिकमत रखता है। और इसी तरह दूसरे हवाले में हम देखते हैं कि वो अहमक जो हिकमत और तरबियत की हकारत करता है, यानी कि ऐसा शख्स जो दुनिया में भी बेफिक्र है, लापरवाह शख्स है और जो हकीकी अकल के बगैर है, वो भी अहमक है। और दूसरा जो अहमक है वो उसके लिए इस्तेमाल किया गया है कि जिसने मसीह को कबूल कर लिया है, क्योंकि दुनिया उस पर हंसती और उसका मजाक उड़ाती है कि वो अहमक और मज़का खेज़ है। जैसा मत्ती 5 बाब 22 आयत में भी लिखा हुआ है कि यीशु मसीह ने वहाँ पे कहा कि जो कोई अपने भाई को अहमक कहेगा वो आतिशे जहन्नुम का सजावार होगा। इस आयत में पागल के बारे में भी जिक्र है, लेकिन हम पागल पे डिस्कशन नहीं कर रहे या सीख नहीं रहे, बल्कि हम अहमक पे सीख रहे हैं कि ऐसा शख्स जो अपने भाई को अहमक भी कहेगा वो भी आतिशे जहन्नुम का सजावार होगा। लिहाजा हमें मोहतात रहने की ज़रूरत है कि हम अहमक का लफ्ज़ किसके लिए और कैसे इस्तेमाल करते हैं। बाइबल कहती है कि कभी गुस्से में भी इस लफ्ज़ को हमें इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। खुदा इसके बारे में क्या बयान करता है, आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे और कुछ इकसाम जो अहमक के हवाले से बाइबल में बयान की गई हैं उनके बारे में हम सीखने की कोशिश करेंगे। पहला जो इसमें किस्म आती है वो है दहरिया। दहरिया के बारे में आप जानते हैं? दहरिया वो जिसका खुदा पे यकीन ही नहीं है, वो कहता है कि जो कुछ है आदमी खुद ही है, खुदा पे उसका कोई भरोसा नहीं है। और इस तरह का अहमक जो है वो हमें बाइबल में भी नज़र आता है। ज़बूर 53 उसकी पहली आयत और ज़बूर 14 1 आयत, दोनों हवाले सेम आयत है उसमें कि अहमक ने अपने दिल में कहा है कि कोई खुदा नहीं। लेकिन अब्रानी में इसको अगर हम देखते हैं तो उसमें यह बयान किया गया है कि जो अहमक है वो अपने लिए इस बात को कह रहा है कि मेरे लिए इस दुनिया में कोई खुदा नहीं है। बाकी दुनिया के लिए है, वो मानते हैं, लेकिन वो अपने लिए कहता है कि मेरे लिए खुदा नहीं है। वो यहाँ पे ये नहीं कह रहा कि खुदा है ही नहीं दुनिया में, वो सिर्फ अपने लिए कह रहा है कि मेरे लिए इस दुनिया में कोई खुदा नहीं है। इसी तरह कुछ अमली दहरिए भी होते हैं, प्रैक्टिकल दहरिए, यानी कि वो इस बात को मानते हैं कि खुदा है लेकिन उसके आइन, उसके कवानीन पर अमल नहीं करते। उनकी ज़िंदगियों से ये चीज़ नज़र नहीं आती कि वो एक खुदा को मानते हैं या नहीं मानते, इसलिए उनको हम अमली दहरिए कहते हैं। और आज रात भी अक्सर ऐसे हैं जो जहन से तो खुदा पर यकीन रखते हैं, लेकिन उनकी ज़िंदगियों से खुदा के जो मोहब्बत है और जो जलक है वो नज़र नहीं आती है। दूसरी किस्म जो इसमें है वो है मजाक उड़ाने वाले अहमक। उसके बारे में बाइबल कहती है कि अहमक गुनाह का मजाक उड़ाता है। इमसाल 14 बाब 9 आयत अगर हम देखें, वहाँ पे लिखा गया है कि अहमक गुनाह करके हंसते हैं पर रास्तकारों में रजामंदी है।
بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ ہم نے اس کے خلاف گناہ کیا ہے اور ہم نے اس کے قوانین کو توڑا ہے اور ہم موت کی سزا کے نیچے ہیں۔ اگر ہم رومیو 3:23 آیت کو دیکھتے ہیں کہ اس لیے سب نے گناہ کیا اور اس کے جلال سے محروم ہیں، اور رومیو 5:12 آیت میں لکھا ہے، پس جس طرح ایک آدمی کے سبب سے گناہ دنیا میں آیا اور گناہ کے سبب سے موت آئی، اور یوں موت سب آدمیوں میں پھیل گئی اس لیے کہ سب نے گناہ کیا، اور اسی لیے ہم سب کو موت کی سزا سنائی گئی۔ اور اگر آپ دیکھیں اس کا ثبوت ہمیں قبرستان میں ملتا ہے کہ قبرستان بڑے ہوئے ہیں، صدیوں سے لوگ مر رہے ہیں، جو پیدا ہوتا ہے اس میں مرنا ہے، اور جو گناہ ہے وہ جسمانی موت کا سبب بنتا ہی ہے، لیکن یہ روحانی موت کا بھی سبب بنتا ہے کہ آپ زندہ تو ہیں لیکن روح آپ کی جو ہے خدا سے دور ہے، اور اس طرح آپ دنیا میں تو چل پھر رہے ہیں لیکن روحانی طور پر آپ جو ہیں اس موت میں شامل ہیں، آپ کی روح جو ہے وہ مردہ ہے۔ لہٰذا ہم موت کی سزا کے تحت چلتے ہوئے مردہ شخص بھی ہوتے ہیں، اور اس سزا کو ختم کرنے کا واحد راستہ جو ہے وہ صرف یہ ہے کہ ہم گناہ سے توبہ کریں اور جو خدا ہے اسے اپنا رب یسوع مسیح کو اپنا جات دہندہ قبول کریں۔ اب یہ ہماری مرضی ہے کہ ہم اس گناہ کو اپنی زندگی سے نکالتے ہیں، اس سزا کو ہٹاتے ہیں، یا اپنے گناہوں سے توبہ نہیں کرتے۔ اور آج میں یہ امید کرتا ہوں اور میں دعا بھی کرتا ہوں کہ آج ہم میں سے سب جو ہیں جن کے ایمان داواں ڈول ہیں یا ہم خدا سے دور ہیں تو ہم اپنے خداوند کو اپنا رب اور نجات دہندہ مانیں، آمین۔ لیکن بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جو گناہوں کا مذاق اڑاتے ہیں۔ تیسرا جو احمق ہے اس کے بارے میں ہے کہ وہ جو بہتان لگانے والا، جھوٹے ہونٹوں سے نفرت پھیلانے والا احمق، اور اس کا حوالہ اگر ہم دیکھیں تو رومیو 3:2 باب اس کی 3 آیت ہے کہ اے انسان، تو جو ایسے کام کرنے والوں پر الزام لگاتا ہے اور خود وہی کرتا ہے، کیا یہ سمجھتا ہے کہ تو خدا کی عدالت سے بچ جائے گا؟ ایسا شخص جو دوسروں کے بارے میں بری باتیں پھیلاتا ہے، من گڑت باتیں، جھوٹی باتیں، دوسروں کے کردار کو بدنام کرنا، بری گپ شپ کر کے اس کی ساکھ کو نقصان پہنچانا، بظاہر تو وہ شخص جو ہے اس کو چھری، چاقو یا بندوق سے قتل نہیں کر رہا، لیکن اپنی زبان سے اس بندے کا جو کردار کشی ہے وہ کر کے اس کو قتل کر رہا ہے۔ اور آج بھی ہم میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو اس طرح کے احمق اور بہتان لگانے والے، الزام لگانے والے ہیں۔ بائبل ان کے بارے میں کیا کہتی ہے کہ گناہوں میں ایک ایسا فرد ہے اور یہ خدا کی نظر میں ایک بہت بڑا گناہ ہے۔ چوتھی قسم جو ہے وہ ہے مسیحی احمق، اور اس کا ہمیں ریفرنس جو ہے وہ لوکا 24:13 آیت میں ملتا ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح مصلوب ہوئے، دفن ہوئے اور تیسرے دن جب جی اٹھے تو ریزریکشن سے پہلے وہ مختلف جگہ پہ 11 جگہ پہ اپنے شاگردوں لوگوں کو دکھائی دیے تھے۔ تو یہ 2 شاگردوں کی کہانی ہے کہ جب وہ اماوس گاؤں کی طرف یروشلم سے جا رہے تھے تو وہ جاتے ہوئے چلتے ہوئے باتیں کر رہے تھے تو یسوع مسیح بھی ان کے ساتھ شامل ہو گیا، چلنا شروع ہو گیا، لیکن وہاں پہ لکھا ہے کہ ان کی آنکھیں بند کر دی گئی تھیں۔ اب وہ 2 آدمی جو تھے وہ آپس میں باتیں کرتے جا رہے تھے، اداس تھے، تو انہوں نے یسوع مسیح جب ان کے ساتھ شامل ہوا تو اس نے کہا کہ تم چلتے ہوئے کیا باتیں کر رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم ایک شخص، تو یہاں پہ لگتا ہے کہ مہمان آیا، تجھے پتہ ہی نہیں ہے کہ یہاں پہ پچھلے ہفتے میں کیا کچھ ہو چکا ہے۔ یہاں پہ ایک شخص تھا یسوع مسیح جو کہ ہم سمجھتے تھے کہ وہ بنی اسرائیل کو خلاصی کروائے گا، وہ بنی اسرائیل کی خلاصی کرائے گا، اور اس نے کہا تھا کہ میں تیسرے دن مردوں میں سے جی بھی اٹھوں گا۔ اس کو ہمارے فقی فریسیوں نے اور جو سردار کاہن تھے انہوں نے پکڑ کے مصلوب کر دیا، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس کی قبر خالی بھی ہے، لیکن وہ اس چیز کو قبول نہیں کر رہے، شک کر رہے ہیں۔ اور وہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو لوکا 24 باب اس کی 25 آیت میں لکھا ہے، پھر یسوع نے ان سے کہا، آئے نادانوں، اور نبیوں کی سب باتوں کے ماننے میں سست اعتقاد ہو۔ یعنی کہ وہ ان چیزوں کو پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، لیکن اس پہ عمل نہیں کر رہے، ان کا یقین، بھروسہ، ٹرسٹ نہیں ہے ان باتوں پہ۔ اور آگے لکھا ہوا ہے کہ تب یسوع نے ان کو
موسیٰ سے لے کے سب نبیوں کے نوشتے جو یسوع مسیح کے بارے میں لکھے تھے ان کے بارے میں سمجھایا اور تب ان کی آنکھیں کھلی۔ دوسرے لفظوں میں وہ مسیحی احمق جن کے ہاتھ میں خدا کا کلام ہے، جو اس کی گواہی پڑھتے بھی ہیں اور سناتے بھی ہیں لیکن خدا کے وعدوں پر شک کرتے ہیں، وہ مسیحی احمق ہیں۔ پانچویں قسم ہے امیر یا دولت مند بیوقوف یا احمق، اور اس کی کہانی ہمیں لوکا 12:16 میں ملتی ہے۔ بچپن سے ہی ہم نے سنی ہوگی، کئی دفعہ سنی ہے کہ ایک امیر شخص تھا جس کی ایک سال بہت ساری فصل ہوئی۔ اب اس کے پاس اتنی جگہ نہیں تھی کہ اپنی کوٹھیوں میں وہ فصل کو رکھ سکتا۔ اس نے کیا کیا، اپنی اپنی کوٹھیاں جو تھی پرانی والی ان کو ڈھا کے نئی کوٹھیاں بنائیں، اور اس نے دل میں کیا خیال کیا، اس نے کہا کہ لوکا 12:20 میں لکھا ہوا ہے کہ تیرے پاس بہت برسوں کے لیے بہت سا مال جمع ہے، چین کر، کھا پی اور خوش رہ۔ وہاں پہ کلام کیا کہتا ہے کہ مگر خدا نے اس سے کہا، آئے نادان، اسی رات تیری جان تجھ سے طلب کر لی جائے گی۔ دنیا میں رہتے ہوئے ہم بھی امیر بننے کی کوشش کرتے ہیں، بہت کچھ ہمارے پاس آ جائے، اپنے مستقبل کے بارے میں، ریٹائرمنٹ کے بارے میں، کہ ہمارے پاس اچھا پیسہ آ جائے، دن دولت ہو جائے، تاکہ بڈھے بڑے جڑا ٹائم ہے نا ساڈا اچھا گزر جائے۔ لیکن ہم موت کو بھول جاتے ہیں کہ ہم نے مرنا بھی ہے۔ اور خداوند یہاں پہ بائبل میں لکھا ہے کہ خدا نے اس سے کہا، آئے نادان، اسی رات تیری جان تجھ سے طلب کر لی جائے گی۔ بس جو کچھ تو نے تیار کیا ہے وہ کس کا ہوگا؟ بائبل کہتی ہے کہ ایسا وہ شخص ہے جو اپنے لیے زمین پر خزانہ رکھتا ہے لیکن خدا کی طرف مالدار نہیں ہے۔ اس نے غلط جگہ پر خوشی حاصل کرنے کی کوشش کی، اس نے موت کو نظر انداز کر دیا۔ خدا کے نزدیک وہ شخص جو اس دنیا کی چیزوں کو حاصل کرنے کی فکر میں ہے، زیادہ محنت کرتا ہے، سماجی طور پر ترقی کرنا چاہتا ہے، ابدی چیزوں سے زیادہ دنیاوی چیزوں میں خوش رہتا ہے، وہ احمق ہے۔ دنیا میں رہتے ہوئے یقیناً اس کا نام سب جانتے ہیں۔ جو امیر ہے وہ خوشحال بھی ہے اور سماجی کام بھی کرتا ہے، ہر روز اخباروں کے نام بھی آتا ہے کیا جو نیا اتنے کچھ ڈسٹریبیوٹ راشن کر دیتا، اتنے کچھ کر دیتا، اچھی چیزیں کرتا ہے وہ، صرف اس لیے کہ اس کا نام جو ہے نا وہ سب لوگوں جانے اور اس کی عزت ہو۔ لیکن اگر یہی ہم خدا سے پوچھیں کہ اس آدمی کا نام کیا ہے تو اس کا جواب ہمیں کیا ملے گا خدا کی طرف سے، جو بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ وہ بیوقوف ہے، وہ ایک احمق ہے۔ اور امیر آدمی وہ ہے جو احمق ہے اور جس نے زمین پر خزانے جمع کیے لیکن آسمان کے لیے کچھ نہیں جمع کیا۔ آج ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم ایسے لوگوں میں شامل ہیں یا نہیں۔ آخری قسم جو ہے 7ویں، وہ حوالہ ہے پہلا کرنتھیوں 1:18 میں، کیونکہ صلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بیوقوفی ہے مگر ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے۔ اب وہ احمق جس کے نزدیک صلیب کا پیغام جو ہے بیوقوفی ہے، ہم جو ایماندار ہیں ہمارے لیے یہ خدا کی طاقت ہے، مسیح کا پیغام، صلیب کا پیغام، جسے دنیا بیوقوفی سمجھتی ہے۔ کیونکہ جب ہم یسوع مسیح کو اپنا رب اور نجات دہندہ مان لیتے ہیں تو دنیا کے لوگوں کی خوشیاں، نفسانی ہوس اور یہ دنیاوی چیزیں جو ہیں ان سے ہم منہ موڑ دیتے ہیں، اور پھر یہ لوگ جو یسوع مسیح کو نہیں جانتے ہمیں بیوقوف اور احمق سمجھتے ہیں۔ اور حقیقی ایماندار جس کے دل میں خدا کی محبت ہے، مسیح کو پہچانتا ہے، اس کی خواہش ہوتی ہے کہ جس بھی وہ برے شخص کو، بد کردار شخص کو، نشئی کو، شراب نوش والے شخص کو دیکھتا ہے تو اس کے دل میں ہوتا ہے کہ وہ اس کو خدا کی تعلیم دے، مسیح کی خوشخبری سنائے۔ لیکن خالی اس کی محنت جو ہے وہ کامیاب نہیں ہو سکتی جب تک کہ خدا کا پاک روح اس کو اس بارے میں تعلیم نہ دے۔ رومیوں 5:5 میں لکھا ہے، اور امید سے شرمندگی حاصل نہیں ہوتی کیونکہ روح القدس جو ہم کو بخشا گیا ہے اس کے وسیلہ سے خدا کی محبت ہمارے دلوں میں ڈالی گئی ہے۔ وہی ان لوگوں کے ذہنوں سے پردے ہٹاتا ہے اور پھر اپنے گناہوں سے وہ توبہ کر کے مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کر لیتے ہیں۔ آج ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم شیطان کے احمقوں میں سے ہیں یا مسیح کی خاطر احمق بننے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ مثال 12 باب اس کی 15 آیت میں لکھا ہے
अहमक की रवश उसकी नज़र में दुरुस्त है। आज हम किस रास्ते पर हैं? तंग रास्ते पर जो अपनी ज़िंदगी की तरफ जाता है, या चौड़े रास्ते पर जो कि हलाकत की तरफ जाता है? बाइबल बताती है कि हमें एक इंतखाब करने की ज़रूरत है। हम न्यूट्रल नहीं रह सकते। बाज़ लोग ऐसे हैं जो दुनियावी काम भी करते हैं और चाहते हैं कि खुदा के साथ भी चलें, तो खुदा का कलाम हमें सख्ती से ख़बरदार करता है कि हमें न्यूट्रल नहीं रहना, नीम गर्म नहीं रहना, या तो ठंडे हो जाओ तो या गर्म हो जाओ। तो इसी तरह हम मसीह की खिदमत कर सकते हैं। मत्ती 16 बाब उसकी 24 आयत में लिखा है, उस वक्त यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा कि अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपनी खुदी का इनकार करे और अपनी सलीब उठाए और मेरे पीछे हो ले। अपनी खुदी का इनकार करके अपनी सलीब उठाना, ये मसीह के साथ हमें मेल मिलाप की एक शनाख्त है, अलामत है। और ये कोई बीमारी या कोई परेशानी की बात नहीं है। लेकिन इस दुनिया के लोग हम पर हंसेंगे, उनके लिए मजाक का बायस होंगे, और अगर हम मुसीबत और इज़ार आसानियों के लिए तैयार नहीं हैं तो हम मसीह के पैरोकार नहीं हो सकते। जब यीशु मसीह सलीब पर लटके हुए थे तो वहाँ पर भी लोग उसका मजाक उड़ा रहे थे कि तू तो अपने आप को खुदा का बेटा कहता था, इतने इतने बड़े काम तूने किए, मौजे किए, तो अब अपने आप को भी बचा, अपने आप को क्यों नहीं बचा रहा तू? लेकिन वहाँ पर भी यीशु मसीह ने अपनी खातिर नहीं, हमारे गुनाहों की खातिर जान दी। वो अभी भी दूसरों के लिए ही काम कर रहे थे और अपनी जान दे रहे थे। लेकिन हकीकत में सलीब पर यीशु ने हमारे गुनाहों की खातिर जान दी और खुदा ने उसकी मौत को हमारे गुनाहों की कुर्बानी के तौर पर कबूल किया। खुदा पाक है, रास्तबाज है, और हमें भी रास्तबाज होने की ज़रूरत है। अगर हम चाहते हैं कि उसके साथ आसमान की बादशाही में जाएं तो, और हमें रास्तबाजी हासिल करने के लिए कोई कीमत अदा करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यीशु मसीह ने हमारी खातिर अपना बेशकीमत खून जो है बहा दिया। सिर्फ हमें 3 चीज़ें करने की ज़रूरत है कि अपने गुनाहों से तौबा करें, यानी कि अपनी ज़िंदगी का रुख जो है हम मोड़ दें। हमारी ज़िंदगी में जो हम काम कर रहे हैं, तौर तरीके हैं, उनको बदल डालें और मसीह को अपनी ज़िंदगी में अव्वलीन तरजीह दें। छोटे होते हम एक गीत गाते होते थे, छोटी छोटी जीवन गाड़ी हाथ से नहीं चलती है, शायद आपने भी सुना हो। और उसमें यह है कि जब शैतान ड्राइवर होवे गाड़ी थम गिर जाती है, और जब यीशु ड्राइवर होए तो गाड़ी स्वर्ग को जाती है। तो हमें भी अपनी ज़िंदगी में यीशु को अपना ड्राइवर बनाने की ज़रूरत है, ताकि वो हमारी ज़िंदगी को लेकर चले और हमारी ज़िंदगी में हर वो खुदा के कलाम की बातें पूरी हों, उसे दिल से कबूल करने की ज़रूरत है। और मसीह की फरमाबरदारी में चलने के लिए हमें बाइबल का मुताला करने की ज़रूरत है, दुआ करने की ज़रूरत है, तब भी हम उसके सच्चे पैरोकार बन सकते हैं। खुदावंद इस कलाम के वसीला से हम सबको बड़ी बरकत दे। आमीन।